नबी पाक शादी के बाद हजरत फातिमा को लेने गए, कहा फातिमा चला लेने आया हूं। तरबियत खुद की थी। बीबी साहबा कहने लगी हुजूर नबी का हुक्म है कि बाप का? नबी का हुक्म नाम मानना कुफर है, नबी का हुक्म के बाप का। हुजूर ने फरमाया बाप का। कहने लगी महबूबा बैठ जाए, जब तक अली नहीं आएंगे मैं कोई नहीं जाऊंगी। आपकी तरबियत का नतीजा है, मैं कैसे चली जाऊं जब तक शेर खुदा नहीं आते। कच्ची जमीन पर यूं अल्लाह के रसूल तामत समेट के बैठ गए। देर के बाद हजरत अली आए, माथे पे शिकन नहीं। एक दफा नहीं हुजूर ने कहा कि मेरे घर में पला है। जनाब अली तो कुछ सालों के थे जब हुजूर के दर अक़दस पे आ गए। ये नहीं अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि मेरे घर में पला है, मेरा गुलाम है, सारी जिंदगी मेरा दस्ते नगर रहा है, कैसे बोल सकता है? कोई लफ्ज नहीं कहे। फरमाया तो ठीक कहती है, शेर खुदा आए। मेरे करीम रसूल ने फरमाया अली अगर तू इजाजत दे तो मैं फातिमा को ले जाऊं। तो कहा या रसूलल्लाह मैं आपको इजाजत दूं, तू अमीरे हरम, मैं फकीर बेनवा, तू कुजा मन कुजा। हुजूर मैं आपको इजाजत दूं। फरमाया भाई फातिमा नहीं मानती। कहती है वो कहे ओ मेरे भाई दीन जब आएगा ना, दीन जब आएगा, सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत खतीजतुल कुबरा की सहेली मिलने आई और हजरत खतीजा के फटे हुए कपड़े और पैबंद वाले कपड़े देख के तो रो पड़ी। कहने लगी तुम मक्के की मलका थी और दुनिया तेरी मिसाल देती थी, और खतीजा ये तूने क्या हाल कर लिया? फरमाया चुप कर, मैं उस हाल में राजी हूं जिसमें मेरे रसूल राजी है। जब दीन होता है ना मेरे भाई, दीन तो फिर कुछ ना कुछ तसव्वुर। अल्लाह जानता है कोई बंदा दीन नहीं पूछता, कोई दीन नहीं पूछता, कोई अकीदा नहीं पूछता, कहता है ठीक हो जाएगा। याद रख लेना, हमने देखा है अगर कोई बदमज़हब औरत आ गई तो उसने तबाही फैला दी घर के अंदर, तबाही फैला दी। बच्चे फातिहा नहीं पढ़ सके माँ बाप के जाने के बाद, खराब हो गए हालात। अपनी जिंदगी के अंदर रिश्ता ढूंढते वक्त दीन का ख्याल करो, बेटे के लिए भी बेटी के लिए। परहेजगारी देखो, बच्चा परहेजगार होगा तो बच्ची अगर कमजोर भी होगी तो अल्लाह से डर के उसे पास रखे। तो मेरे हबीब ने फरमाया जो बीबी जितना घर के अंदर रहेगी, जितना घर के अंदर रहेगी, जितना घर के अंदर रहेगी, उतना ही वो अपने रब के करीब होती जाएगी, उतना ही अल्लाह का कुर्ब पाती जाएगी, उतना ही रब करीम की वलीजा होती जाएगी, उतना ही अल्लाह तबारक व तआला उसे अपनी कुर्ब की मनाज़िल तय फरमाएंगे। जितनी वो घर के अंदर रहेगी उतनी अल्लाह के करीब रहेगी, और जितनी सज धज के बाहर निकलेगी, जितनी सबरेगी, उतनी वो अल्लाह से दूर होती जाएगी। जितने कदम उसके घर से दूर निकलेंगे उतने ही कदम उसके अल्लाह के कुर्ब से दूर होते जाएंगे, उतने ही कदम। माएँ तुम्हारी दुआएं कबूल होगी, मेरी माओ तब कबूल होगी जब तुम घर में रहोगी। बेटियों रब करीम का कुर्ब उस वक्त नसीब होगा जब तुम घर के अंदर रहोगी। मैं कहता हूं अब शादियां नहीं होती, तिजारतें होती हैं, कारोबार होते हैं। अब लोग कहते हैं चलो ये भी साथ आ जाएगा, ये भी। इस भट्टी में ना झोंको, ये जिंदगी का फैसला है। और उसके बाद घर इसलिए टूटता है कि हम उनकी मजहबी शरई तरबियत नहीं कर पाते। तो जो है आप दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि मर्द शादी उस वक्त करे जब नानो नफका दे सकता है। क्या लफ्ज है जी? नानो, वो क्या होता है? जरूरियात है। इसमें पार्क में जाना शामिल नहीं, इसमें पार्क में जाना शामिल नहीं, इसमें 4-5 दिन के लिए मरी की रिहायश शामिल नहीं, इस पैकेज में वो शामिल नहीं। याद रखें, ये भी ट्रेनिंग दे। अब्बा जी आगे कहते हैं, अब्बा जी, बच्ची के अब्बा जी कहते हैं पुत्र पाला कभी कभी लै जाया कर, खुदा का खौफ करे। नानो नफका और चीज है। हाँ वो मर्द की ताकत के मुताबिक है नानो नफका, शरीयत ने कहा, लेकिन नानो नफके से मुराद मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो खुद खाए वो बीवी को खिलाए, जो खुद पहने वो बीवी को। फरमाया तो अपने घर वालों पे आसानी का, अगर तू साहिब हैसियत है तो उन्हें अच्छा खर्च दे, कोई अर्ज नहीं। फरमाया अगर तू बाल बच्चों को भी खिलाएगा तो अल्लाह तुझे सदके का ही सवाब अता फरमाएगा। लेकिन उसके अंदर जो डिमांड्स हैं, जो मुतालबात हैं, जो रोज बरोज बढ़ती हुई ख्वाहिशात है, जो तरह तरह के मसाइल है, उसके अंदर ये शामिल नहीं है कि अगर बच्ची की जो है वो शादी होगी रिश्तेदारों में तो वहां भी 2 लाख उसमें नानो नफके में शामिल है, ये कोई शामिल नहीं। वो उसकी हैसियत के मुताबिक सलामी है। हम लोगों ने बच्चों को ये समझाया ही नहीं, तुमने अपने घर के अंदर गुजारा करना है, जिस तरह के भी हालात हो तुमने अपने घर के अंदर रहना है, वहां रह के तुमने अपना वक्त गुजारना है ना बच्चे को। अगर बच्चे की तरबियत की जाएगी तो वो भी कभी नहीं देखेगा ससुराल के हाथों की तरफ, कभी घर नहीं टूटेगा, मेहनत से कमाएगा, जद्दोजहद करेगा। और अगर बच्ची को समझाया जाएगा वो भी नाजायज मुतालबात नहीं करेगी, अपनी इज्जत को अपने घर के अंदर महफूज करेगी। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कसरत के साथ औरतें जहन्नम में जाएंगी। या रसूलल्लाह क्यों? फरमाया एक तो वो गीबत ज्यादा करती है, दूसरा अपने खामंद की नाशुक्री बहुत करती है, हर बात में कहती है नहीं नहीं ये भी कोई नहीं, ये भी कोई नहीं, सारी जिंदगी रो के गुजार देती हैं, दो की खत्म नहीं होते, यहाँ भी मसला यहाँ भी मसला है। तरबियत करें, इनको समझाएं। वो घर टूट जाता है जिस घर के अंदर नाजायज मुतालबात होने लगते हैं।
وہ گھر ٹوٹ جاتا ہے. درجنوں لوگ ایسے ہیں جو سوسائٹی میں آگے بڑھنے کے لیے ڈاکو بن گئے. بیسیوں لوگ ایسے ہیں جو معاشرے کے برابر ہونے کے لیے قاتل بن گئے. زمانے میں آپ کو بے حساب اور لاتعداد لوگ ایسے ملیں گے جو اپنے گھر والوں کے مطالبات پوری کرنے کے لیے اپنی زندگی داؤ پہ لگا گئے. نشہ بیچا, گلے کاٹے, انہوں نے خون بہائے, انہوں نے ظلم کیے. نہ ایسے مطالبات کی عادت بنائیں. اپنے گھر کے اندر فقر کے ساتھ, درویشی کے ساتھ گزارا کرنا سیکھیں. میرے نبی پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نان نفقہ مرد کی حیثیت کے مطابق رکھا ہے. عورت کو کہا ہے کہ تو اس لیول کے اندر رہ کے اپنے اوقات کو صرف کرے گی. نہ بچوں کو اتنی بڑی بڑی عادات کا شکار کریں کہ بعد میں ان کے معاملات بگڑ جائیں. میرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرد پر اس کی طاقت کے مطابق ہم نے ڈالا. دوسری بات یہ کہ جب پہلی بات یہ کہ بنیاد ٹھیک نہ ہو تو گھر ٹوٹ جاتا ہے. دوسری بات یہ کہ جب مطالبات ضرورت سے زیادہ ہو, وہ مرد کے ہوں یا عورت کے ہوں, پھر بھی گھر قائم نہیں رہتا. عورت سے جو مرد مطالبہ کرے گا وہ بھی اس کی طاقت, اس کی ہمت کے مطابق اس سے مطالبہ کرے گا. اس سے زیادہ کوئی مطالبہ وہ نہ کرے. عورت بھی جو مطالبہ, اس بات کو آپ سمجھیے ذرا, اس کی وضاحت نہیں ہو سکتی, اس اشارے کو سمجھیے. مرد بھی بیوی سے اس کی طاقت سے زیادہ مطالبات نہ کرے, اور عورت بھی اس سے کوئی ایسا مطالبہ نہ کرے جو مرد پورا نہ کر پائے. میرے حبیب پاک علیہ السلام نے بقدر ضرورت ان پر فرائض رکھے. پھر آگے بڑھیے. گھر کے ماحول کے اندر باہر والی ٹینشنیں کبھی نہ لے کے جائیں ورنہ گھر ٹوٹ جاتا ہے. جو باہر کی ٹینشنیں ہیں نا ان کو باہر چھوڑیں. زندگی میں جو آدمی کسی کی غلطی کسی پہ ڈالتا ہے وہ بہت بڑا ظالم جابر ہوتا ہے. میاں صاحب کہتے ہیں اوہو گھر آئے, اور بچے بیچارے ترس رہے تھے کہ ابا جی گھر آئیں گے تو ہم ان کے گلے پہ پکڑیں گے, کودیں گے, مطالبہ کریں گے, آئس کریم منگائیں گے, خوش ہوں گے. اور یہ صاحب گھر گئے تو کہتے ہیں پرا لینا, میں بڑا تھکے آیا ہوں, میرے نیڑے کوئی شے نہ آئے. کیوں بھائی, کیا طوفان تھا جو باہر آپ نے تھمایا؟ کون تھی ایسا پہاڑ تھا جو ساتھ توڑ کے نہر دودھ کی نکال کے آئے ہیں؟ تھوڑے ٹھنڈے رہیں, یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے, اس پر بھی آپ نے توجہ کرنا ہے. مہربانی کریں. خامد صاحب گھر میں آتے ہیں, پیچھے پیچھے ہٹ جاؤ, تمہیں پتہ نہیں کہ کوئی گھر کے اندر افلاطون آ جائے. ایسے ہی کوئی گھر میں میری مرضی کے خلاف بول پڑا تو میں ادھیڑ دوں گا, سیدھے ہو جاؤ بس. بچے بھی سہمے ہوئے ہیں, بیوی بھی کھانا رکھ کے تو بھاگ گئی ہے کہ اس کے ساتھ بات کوئی نہیں کرنی, تاروں میں کرنٹ بڑا سخت ہے کہ کوئی جالی نہ مرے. ایسا نہ کرے اپنی زندگی کے اندر, یہ رونے کی بات ہے, اس پر غور کریں. ہم کیا کرتے ہیں, ہم اس کے اندر باہر کی ساری ٹینشنیں گھر لے آتے ہیں. میرے حبیب پاک سید عالم نور مجسم سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتے ہیں حضور گھر آتے تو ہنستے ہوئے آتے, اور گھر کا کوئی کام نہیں ہوا ہوتا تو حضور پکڑ کے کرنا شروع کر دیتے. اور یار یہ میرے نبی پاک کی اس مزاج کے اس اعلیٰ حسن کو سمجھو, ایسا کوئی محبوب کہیں ہوگا نہ کہیں ہے, بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشیں ہے. محبوب ایک کے ساتھ بیٹی رہتی ہے, ساتھ. حضور کے گھر کے متصل حضرت فاطمہ کا گھر ہے. میرے قریب نے ایک دن گئے, فرمایا فاطمہ تیاری کرنا, آج میں نے تیرے گھر میں سونا. ساتھ ہی تو رہتے ہیں, کیا ضرورت ہے, لیکن حضور نے گھر کا ماحول اندر کا خوشنما بنا, تیرے گھر سونا ہے. حضرت فاطمہ کہتے ہیں حضور میرے گھر آئے, چارپائی پہ لیٹے تو اللہ کے رسول نے فرمایا بچے دونوں میرے ساتھ سوئیں گے, حسن ادھر سوئے گا, حسین ادھر سوئے گا, میرے ساتھ سوئیں گے دونوں شہزادے. فرماتی آدھی رات کا وقت ہوا تو حسن اور حسین دودھ مانگنے لگے تو حضور نے فرمایا فاطمہ اٹھ, حسن کو تو دودھ ڈال کر دے, حسین کو میں دیتا ہوں. گھر کے اندر میرے نبی پاک شستگی والا مزاج, خوبصورتی والا, پیار والا مزاج بنا کے رکھتے تھے. اور بی بی صاحبہ بھی, میں نے مرد کی بات پہلے کر لی ہے, بیویاں ناراض نہ ہو جائیں, پہلے خاوند کی بات کی ہے جو کوتاہی پائی جاتی ہے. بی بی صاحبہ بھی اللہ کرے وہ ساس بیچاری بوڑھی عورت تھی, بیمار تھی, کسی تلخی میں اس نے کوئی بات کر دی, تو اب وہ گھر آیا تو خاوند نے آ کے پوچھا روٹیوں نے کہا میرے کو نہیں پک رہی, تو تیری طبیعت کیسی؟ اس نے کہا بس اگر تو 20 منٹ اور نہ آتا تو میں بس فوت ہونے لگی, قریب المرگ تھی, ختم ہو گیا سارا کچھ, بس تو مجھے کسی طریقے سے نہ میری پہلے سن لے بیوتا کہانی. پتہ نہیں بیچارہ کس آزمائش سے وہ آیا ہے, اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ اس کے ساتھ کیا سلوک کر رہی ہے. اب اس کی ماں ہے, کون ہے بول کے بتائیے؟ مائیں بدلی جا سکتی ہیں, باپ, تو کس کی شکایت کر رہی ہے؟ یہ پتہ ہی نہیں تو کس کی بات کر رہی ہے. اب اس نے ساری سٹوری, اس نے کہا یہ ہو گیا, اور پھر آنسو بھی اللہ نے ایکسٹرا دیے ہوتے, تو وہ فوری طور پر وہ سیلے رواں بہنا شروع ہو گیا. اب وہ طوفان ہے کہ تھمتا ہی نہیں, دریا ہے کہ رکتا ہی نہیں. اب شکوے جب سے آئی مر گئی تیرے گھر میں. اب وہ بیچارہ, وہ اکبر اللہ آبادی کہتے ہیں جب بھی کی بی بی نے ان سے اسکول ہی کی بات کی, یہ نہ بتلایا کہاں رکھی ہے روٹی رات کی. خدا خیر فرمائے, اس نے جب تک اس کو پوری سٹوری پوری طور پر جو ہے وہ سنا نہیں لی, اور پھر مطالبہ یہ ہے کہ تو میرے ساتھ مل کے کہہ یہ سارے برے ہیں, یہ بھی مطالبہ ہے. اگر کمنٹس نہیں کرتے تو بھی اس میں جرم ہے, حالانکہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ ماں باپ خانہ کعبہ ہوتے ہیں, ان کے بارے میں کسی کو اکسانا بھی منع ہے. اب بیوی کے لیے حکم کیا دیا میرے نبی پاک نے,
میرے رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا بیوی کا حق ہے کہ جب خاوند گھر آئے تو بیوی اسے ہنستی ہوئی ملے، اسے اپنے اوپر جبر کرے، کچھ دیر کے لیے حوصلہ پیدا کرے، وقت کا انتظار کرے، موقع دے، خیال کرے، ایسے ہی فوری طور پر اپنی جو ہے وہ تکلیفیں اور آزمائشیں اٹھا کے نہ رکھ دے، خیال کرے، ورنہ گھر ٹوٹ جائے گا۔ شدت کے ساتھ عورت بات کرے گی، اسی شدت کے ساتھ مرد کرے گا، 2 منٹ لگیں گے تو تعلق ہے وہ چکنا چور ہو جائے گا۔ تو تیسری بات یہ کہ اپنی پریشانیاں جو گھر سے متعلقہ نہیں ہیں ان کو ذرا ایک کونے پہ رکھنے کی کوشش کریں، گھر ٹوٹنے سے بچے گا۔ چوتھی بات، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے مرد کو حکم دیا، فرمایا حوصلہ بڑا کر، حوصلہ بڑا۔ فرمایا عورت ٹیڑھی پسلی سے پیدا ہوئی ہے تو یہ ٹیڑھی ہے، سیدھی کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی، لیکن سیدھی ٹیڑھی کے ساتھ گزارا کرو۔ لفظ بڑے حسین ہیں حدیث میں، جاگ رہے ہیں آپ لوگ جی؟ بڑے بڑے حسین لفظ ہے۔ حضور نے فرمایا اگر تمہیں اپنی بیوی کی کچھ عادتیں ناپسند ہے تو اس سے بغض نہ رکھو، بیوی سے بغض نہ رکھو۔ اگر کچھ عادتیں ناپسند ہیں تو کچھ ایسی بھی ہوگی جو تمہیں بڑی پسند ہو۔